दारुल कुरान और सुन्ना पेश करता है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज के इस दर्स कुरान के 21वें पारे में आप सभी का इस्तकबाल है। 21वें पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल लुक़मान, सूरतुल सजदा और इसी तरह सूरतुल अहज़ाब के कुछ हिस्से को इकट्ठा किया है। और उससे पहले सूरह रूम है। सूरह रूम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी कुदरत की निशानियाँ, अपनी ताकत की निशानियाँ कई आयतों के शुरू में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया। कई आयतों की इब्तिदा 6-7 आयतों की शुरुआत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वमिन आयातिही वमिन आयातिही वमिन आयाती, उसकी कुदरत की निशानियों में से ये भी है, उसकी कुदरत की निशानियों में से ये भी है। वो आयत करीमा ऐसी हैं कि उनको सुना जाए, उनको पढ़ा जाए, उन पर रुक कर गौर व फिक्र किया जाए। इन आयतों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात को नुमाया तौर से बताया है कि रब्बुल आलमीन की ज़ात इतनी पावर वाली है कि वो मुतज़ाद चीज़ों को, एक दूसरे के अपोजिट चीज़ों को बड़ी ही आसानी के साथ पैदा कर लेती है। यानी जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन मिसाल दिया है और एग्ज़ाम्पल के तौर पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की वो ज़ात है जिसने आसमान को बनाया, उसके अपोजिट नीचे ज़मीन को बनाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात वो ज़ात है, वो पावर वाली ज़ात है कि जो पौधे से बीज को निकालती है और बीज से पौधे को पैदा कर देती है। रब्बुल आलमीन की ज़ात इतनी पावर वाली है कि जो मुर्गी से अंडे को बना देती है और अंडे से मुर्गी को निकाल देती है। युखरिजुल हय्य मिनल मय्यति व युखरिजुल मय्यत मिनल हय्य। अल्लाह की ज़ात वो है जो जिंदे को मुर्दे से, मुर्दे को जिंदे से अल्लाह रब्बुल आलमीन निकालता है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किए जाने की मिसाल दिया और कहा, एक नई मुशाहिदाती दलील अल्लाह ने दिया। रब्बुल आलमीन की ज़ात वो है कि ए इंसानों जो मुनकिरीन आखिरत हो, क्या कभी तुम्हारा गुज़र ऐसे इलाकों से, ऐसी सरज़मीन से नहीं हुआ जो सरज़मीन बिल्कुल सूखी थी, दूर दूर तक देखा जाए तो हरियाली नाम की कोई चीज़ नहीं थी, दरख्त के पत्ते भी हरे भरे नहीं हुआ करते थे, ज़मीन के अंदर हरे घास फूस भी नहीं दिखाई देते थे, जो दरख्त थे वो भी मुरझाए हुए दिखते थे। मई जून का महीना, तपती हुई ज़मीन और दूर दूर तक कहीं सब्ज़ नाम की कोई चीज़ नज़र नहीं आती थी। फिर उसके बाद 1 महीना 2 महीने के बाद जब बरसात का महीना शुरू होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन आसमानों से पानी की बरखा बरसाता है, तो फिर वो पानी की बूंदें ज़मीन के अंदर जाती हैं और ज़मीन अपने अंदर उन पानी की बूंदों को जज्ब कर लेती है। और फिर वहाँ से जो घास फूस उगते हैं, जो फल वगैरह, जो दरख्त वगैरह उगते हैं और जो घास वगैरह उगते हैं, उसकी वजह से चारों तरफ वो ज़मीन जो भी चंद हफ्तों पहले सूखा था, जो चंद हफ्तों पहले मुर्दा ज़मीन थी, उस पानी की बूंदों को, पानी के कतरों को अपने अंदर जज्ब करके वो ज़मीन चारों तरफ हरियाली हरियाली फैला देती है। फिर दूर दूर तक देखा जाए कहीं सूखा नज़र नहीं आता है, कहीं सफ़ेदी नज़र नहीं आती, हर तरफ हरियाली ही हरियाली है। उसके बाद अल्लाह ने कहा वकज़ालिक तुखरजून, ऐ इंसानों ऐसे ही तुमको भी उठाया जाएगा, ऐसे ही तुमको भी युखरजून निकाला जाए, तुखरजून वकज़ालिक तुखरजून, और ऐ इंसानों ऐसे तुमको भी ज़मीन से उठाया जाएगा। क्या दोनों के अंदर मुमासलत है? दोनों के अंदर क्या चीज़ें सेम लग रही हैं? एक मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाना और दूसरा आसमानों से पानी बरसाकर मुर्दा ज़मीन को जिंदा कर देना। मिसाल दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। क्या मिसाल दिया? मुशाहिदाती दलील है कि हम और आप देखते हैं कि अल्लाह का हुक्म ज़मीन पर पानी की शक्ल में उतरा और अल्लाह के हुक्म से ज़मीन के अंदर जो घास फूस थे वो हरियाली बन करके, जो घास फूस थे, जो अनाज थे, जो बीज वगैरह थे, वो सब हरियाली की शक्ल में बाहर निकल आते हैं। ऐसे ही इंसान जब मरता है तो ज़मीन में जाता है,
زمین کے اندر سب انسان مٹی کی شکل میں، ریت کی شکل میں، ذرات کی شکل میں، ہڈیوں کی شکل میں رہتے ہیں، کوئی زمین سے نکل نہیں پاتا ہے۔ جیسے اللہ کے حکم سے بارش ہوتی ہے، قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے حکم سے سور پھونکا جائے گا اور اللہ کا حکم آئے گا، زمین کے اندر جتنے مردے ہیں نا، اللہ کے حکم سے سارے کے سارے مردے زمین کے باہر آ جائیں گے اور زمین اپنے اندر کی تمام چیزوں کو نکال باہر کر دیں گے۔ یہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کی اللہ رب العالمین نے ایک دلیل دیا ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین انہی آیتوں کے اندر اپنی اور قدرت کا مشاہدہ کرایا ہے، اپنی قدرت کا اظہار کرایا ہے اور کہا ذرا دیکھو انسان، ذرا سوچو، اللہ کی ذات وہ ہے جس نے تم کو انسان بنایا۔ کیسے بنے تم؟ مٹی سے، اس کے بعد پھر نطفے سے۔ ایک چیز ہے، اللہ رب العالمین نے مٹی سے انسان کو بنایا، اور پھر انسان سے اللہ رب العالمین نے قطرے کو یعنی نطفے کو، منی کو بنایا، اور پھر اسی منی سے انسان کو بنایا۔ یہ متضاد چیزیں ہیں۔ اور پھر دیکھیے اسی پانی کے قطرے سے، منی کا جو قطرہ ہوتا ہے، اسی سے اللہ رب العالمین مرد کو بناتا ہے اور عورت کو بھی بناتا ہے۔ اور تعجب یہ ہے کہ عورت ذات کے رحم سے اللہ رب العالمین کبھی مرد نکالتا ہے، یعنی کبھی لڑکا نکالتا ہے اور کبھی بچی اور لڑکی نکالتی ہے، دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہیں۔ اس کے اندر اللہ نے حکمت بیان فرمایا ہے، یعنی ایک ہی چیز، نطفے سے مرد کا پیدا کرنا اور نطفے ہی سے عورت کا پیدا کرنا، اللہ نے حکمت بتایا ہے اور کہا یہ حکمت یہ ہے تاکہ تم ایک یعنی جو بچیاں پیدا ہوتی ہیں وہ تمہاری بیوی بن سکے، بڑی ہونے کے بعد تم ان سے شادی کر سکو، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، اور تم اپنی بیوی بنا کر کے اس سے سکون حاصل کرو۔ اور تمہارے درمیان اور ان کے درمیان دونوں کی جنس الگ الگ ہے، دونوں کی جنس الگ الگ ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کے درمیان محبت، شفقت، مودت اس قدر کوٹ کوٹ کر بھر دیتا ہے کہ ویسی محبت کہیں اور کائنات کے اندر دیکھنے کو نہیں ملتی ہے۔ پھر اللہ کی قدرت دیکھیں، وہی نطفہ نا جسے انسان بنایا، جسے مرد عورت کو بنایا، وہی پھر انسان اس مختلف حیثیتوں سے اللہ تعالیٰ نے الگ بنایا کہ ہر ایک کی زبان الگ ہے، ہر ایک کی بھاشا الگ ہے، ہر ایک کا کلر الگ ہے، ہر ایک کی شکل و صورت الگ ہے، ہر ایک کی بناوٹ الگ ہے، ہر ایک کی ڈیزائن الگ ہے۔ حالانکہ میٹیریل ایک ہے، نطفہ ایک ہی تھا، اسی نطفے سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا۔ پھر انسانوں کے الگ الگ شکلوں کو، حالانکہ آدم علیہ السلام سے لے کر اللہ رب العالمین آج تک جتنے بھی انسان پیدا کیے، تقریباً تمام انسانوں کی ایک ناک، دو کان، دو آنکھیں، ایک ماتھا، دو ہاتھ، دو پیر ہی ہوتے تھے، لیکن اس کے باوجود چہرے پہ یہ سارے اعضاء سب کے پاس ہوتے تھے۔ آنکھیں ہوتی تھی، ماتھا ہوتا تھا، رخسار ہوتے تھے، اسی طرح دانت ہوتے تھے، منہ ہوتے تھے، اونٹ ہوتے تھے، سب کے پاس وہی ہے، لیکن دیکھنے میں ہر کوئی الگ الگ دکھتا ہے۔ یہ کمال نہیں اللہ رب العالمین کی، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت نہیں ہے، یقیناً اللہ رب العالمین کی قدرت ہے، اللہ رب العالمین کی طاقت اور قوت اس کے اندر نمایاں طور سے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی قوت اور قدرت کا جتنا زیادہ علم ہوگا، اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ سے ہم قریب ہوں گے، اللہ تعالیٰ کی محبت ہمارے دلوں کے اندر جاگے گی۔ سورہ لقمان کی اندر اللہ رب العالمین ابتدا میں اپنے نیک بندوں کا تذکرہ کیا ہے، ان کی صفات بیان فرمایا کہ نیک لوگ کیسے ہوتے، نماز پڑھتے، روزہ رکھتے، اللہ کا ذکر کرتے، قرآن کی تلاوت کرتے، اور اس سے ان کے دل کو سکون ملتا ہے۔ لیکن اسی کے فوراً بعد آیت نمبر 6 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ، کچھ لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں، لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں۔ لہو الحدیث کیا ہے؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کئی صحابہ کرام اس آیت کی تفسیر میں لہو الحدیث کی تشریح میں بیان فرماتے ہیں، لہو الحدیث سے مراد موسیقی ہے، گانے بجانے کے آلات ہیں۔ اب وہ چاہے آج کے موجودہ ماڈرن زمانے کی نئی نئی آلات ہو یا پرانے زمانے میں جو لوڈیوں سے لوگ گانا سنتے تھے، یا اسی طرح موسیقی جو بھی اس زمانے میں ہوتی تھی، تمام مفسرین کا تقریباً اتفاق ہے کہ لہو الحدیث سے مراد ہے گانے بجانے کے آلات، موسیقی کے آلات۔ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا یہ لوگ بہت بدبخت قسم کے لوگ ہیں جو لہو الحدیث خریدتے ہیں، جو گانے بجانے کے آلات خریدتے ہیں، وہ بڑے ہی بدبخت قسم کے لوگ ہیں، اور یہ خریدتے اس لیے ہیں لیضل
تاکہ لوگوں کو روک دیں، لوگوں کو گمراہ کر دیں اللہ رب العالمین کے راستے سے، لوگوں کو اللہ کے راستے سے روک دیں۔ یاد رکھیے یہ بدبخت قسم کے لوگ ہیں، ان کے بارے میں اللہ نے بیان فرمایا عذاب مہین، رسوا کر دینے والا عذاب ان کے لیے ہے۔ جو لوگ گانے بجانے کے آلات خریدتے ہیں، جو گانے بجانے کے آلات کی شوقین ہیں، جو گانے بجانے کے آلات کو سن کر کے کہتے ہیں یہ روح کی تسکین ہے، یہ روح کی خوراک ہے، گانا بجانا یہ روح کی خوراک کہنے والوں سنو، اللہ نے تمہارے لیے ہی کہا ہے عذاب مہین، رسوا کر دینے والا عذاب ہے، ذلیل کر دینے والا عذاب ہے۔ اور پھر 7 نمبر آیت میں اللہ نے بیان فرمایا عذاب علیم، درد دینے والا، تکلیف دردناک قسم کا عذاب ان کے لیے ہوگا، دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی۔ یعنی گویا لہو الحدیث یہ جہنمیوں کا شیوا ہے، گانے بجانے کے آلات خریدنا اور اس کے رسیہ ہونا اور کانوں میں لگا کر ہمیشہ گانا سننا، فلمیں سننا، بیہودہ قسم کی باتیں سننا، یہ بلا شبہ جنتیوں کی نشانی نہیں ہے، اللہ کے نیک بندوں کی نشانی نہیں۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا چاہیے۔ اس کے بعد سورہ لقمان ہی کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ کہ ہم نے انسان کے اوپر یہ فرض قرار دیا ہے، یہ واجب قرار دیا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، حسن سلوک کرے۔ یعنی اس آیت کے اندر رب العالمین نے والدین کی ذمہ داری کو، والدین کے فرائض کو بھی بیان کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اولاد کی ذمہ داریوں کو، اولاد کے فرائض کو بھی اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا۔ اللہ نے بیان فرمایا اور ہم نے انسان کے اوپر یہ فرض قرار دیا ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، اچھا سلوک کرے۔ کیوں کرے؟ ماں باپ نے کیا کیا ہے، ہماری وہ اولادیں، ہماری وہ نوجوان نسلیں اس بات کو سنیں کہ جب ان کے ماں باپ یہ بتاتے ہیں کہ بیٹا تو کچھ نہیں تھا، ہم نے تیرے لیے کیا کیا قربانیاں کی ہے، تو نہیں دنیا میں تھا، تیرے لیے اللہ سے دعائیں کیے، رو رو کر گڑ گڑا کے نہ جانے کتنی ہزاروں بار ماتھا ٹیکا صرف تیری پیدائش کے لیے، اور پھر جب تو پیدا ہوا بیمار ہوتا تھا، ماں باپ ہم لوگ تھے، ہم لوگ کتنی تیرے لیے پریشانیاں برداشت کیے، اور ماں کی پریشانی کو کوئی بیان نہیں کر سکتا ہے۔ تو یہ نوجوان نسل کہتی ہے یہ تمہاری ذمہ داری تھی، تم نے کیا کیا، یہ تم نے اپنا فرض ادا کیا ہے، یہ تمہاری ذمہ داری تھی، تمہاری ڈیوٹی تھی، تمہارے نے اپنی ڈیوٹی پوری کیا، ہمارے اوپر تم نے کیا احسان کیا۔ ایسے بدبخت اولاد قرآن مجید کو پڑھیں اور سنیں۔ اللہ رب العالمین نے اپنے حق کے بعد، اپنے حق کے فوراً بعد اللہ رب العالمین نے والدین کے احسانات کو بیان کیا ہے۔ والدین کے احسانات والدین نہ بیان کرتے تو چل جاتا، اللہ رب العالمین نے والدین کے اتنا اونچا مقام عطا کیا ہے کہ اپنے حق کے فوراً بعد اللہ رب العالمین نے والدین کے جو احسانات ہیں، والدین نے جو اپنی اولاد کے لیے قربانیاں دی ہیں، ان قربانیوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری کتاب کے اندر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی بیان کیا ہے۔ اس لیے والدین کے حقوق کو سمجھنا، والدین کے احسانات کو یاد کرنا، یہ نیک اور سپوت اولاد کی پہچان ہے۔ کیا ہے؟ حملتہ امہ وہنا علی وہن، تمہاری ماں نے مشقت پر مشقت، پریشانی پہ پریشانی برداشت کر کے تم کو اٹھا کے فری ہے 9 مہینہ تک، اور پھر 9 مہینے کے بعد تمہاری ماں، اور اولادوں سنو، تمہاری ماں، ہماری ماں، سب کی ماں نے ہم کو اور آپ کو اس دھرتی پر لانے کے ٹائم پہ موت اور حیات کی کشمکش میں، موت اور حیات کی چکی میں پس رہی تھی، اور وہ جو درد ہوتا ہے ہماری اور آپ کی پیدائش کے ٹائم پہ، ہماری اور آپ کی پیدائش کے وقت میں، ہماری اور آپ کی ماؤں کو جو درد ہوا ہے نا، اس درد کو ہم نہیں بیان کر سکتے، واللہ نہیں بیان کرتے، الفاظ نہیں ہیں، اس درد کو صرف ایک ماں بیان کر سکتی ہے۔ اس درد کو بیان کرنے کے لیے کوئی الفاظ نہیں ہے، کوئی تعبیر نہیں ہے، وہ درد جو ایک ماں کو ہوتا ہے بچے کی ولادت کے ٹائم پہ ماں ہی بیان کر سکتی ہے، لیکن اللہ نے بیان فرمایا ہے، اس کا تھوڑا سا ایک نمونہ دیا ہے۔ الفاظ کو، حقیقت کو، کیفیت کو الفاظ کے سانچے میں ڈھالا نہیں جا سکتا، درد کتنا ہوتا ہے اس درد کو الفاظ میں نہیں پرویا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا حملتہ امہ وہنا علی وہن، تمہاری ماں نے درد پر درد، تکلیف پر تکلیف اٹھا کر کے تم کو 9 مہینہ تک اپنے پیٹ میں پالا ہے۔ اس کے بعد جب تم پیدا ہوئے، پیدا ہونے کے ٹائم پہ اس کو جو درد ہوا، جو تکلیف ہوئی، وہ صرف ماں ہی جانتی ہے، کوئی اور نہیں جانتا ہے۔ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ، اور 2 سال تک
24 महीना तक तुम्हारी माँ ने अपना खून निचोड़ करके दूध की शक्ल में तुम्हारे मुंह के अंदर डाला है। तुम जिद करते थे, ना जाने कितनी बार माँ के पिस्तान को काटे होगे, उसके अंदर जख्म लगाए होगे, लेकिन माँ माँ होती है, दर्द होने के बावजूद भी तुमको खुराक दिया है, खुराक नहीं दिया है, अपना खून दूध की शक्ल में तुम्हारे मुंह के अंदर डाला है, बार बार डाला है, और तुमको 2 साल तक इस तरह परवरिश किया। और क्या कुर्बानियां माँ और बाप ने दिया है हम नहीं बयान कर सकते, कितनी कुर्बानियां दिया है। वही आदमी समझ सकता है जो नेक हो, साले हो, और अपने छोटे से मासूम बच्चे पर तजजिया करे, जायजा ले कि इसकी परवरिश के लिए हम कितनी मशक्क़तें बर्दाश्त करते हैं। जब माँ और बाप ने हमारे लिए कुर्बानियां दी हैं तो उसका तकादा ये, अल्लाह ने कहा अनिश्कुर ली, तुम मेरा शुक्रिया अदा करो, मेरा शुक्रिया अदा करो, वो वालिदै का, और अपने माँ बाप का शुक्रिया अदा करो। माँ बाप का शुक्रिया अदा करना ये बेहतरीन औलाद की पहचान ही नहीं, बल्कि ये जिम्मेदारी है, वाजिब नहीं करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया आयत के इख्तिताम पे, व इलैयल मसीर, तुम सबको पलट कर मेरे पास आना है। अल्लाह अकबर, तुम सबको पलट के मेरे पास आना है। अगर मेरी नाशुक्री करोगे, माँ बाप की नाशुक्री करोगे, उनके एहसानात पर पानी फेर दोगे ये बोल करके तुमने क्या क्या हमारे लिए, जैसे जानवर के बच्चे पल जाते तुम नहीं करते तो हम भी पल जाते, ये कहने वालों सुनो, अल्लाह ने कहा है तुम सबको पलट के मेरे पास आना है, फिर मैं बताऊंगा तुम लोगों ने क्या किया है। अगर वालिदैन के हुकूक को अदा किए तो अल्लाह ताला की तरफ से जन्नत का इनाम है, जन्नत की शक्ल में तुम्हारे लिए इनाम है। और अगर माँ बाप के एहसान फरामोशी किया है, वालिदैन की कदर नहीं किया है, उनकी कुर्बानियों को तुमने मलिया मेट कर दिया है, ताना दे करके, गाली दे करके, बदतमीजी कर करके, तो फिर याद रखो तुम्हारी इस बदतमीजी का, तुम्हारे बस की बद अखलाकी की वजह से अल्लाह ताला के यहाँ जहन्नम तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। इसलिए मेरे नादरीन, हमको और आपको इन आयतों के हवाले से ये याद रखना है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के हक़ के बाद सबसे बड़ा हक़ वालिदैन का है। इसलिए वालिदैन जिनको अल्लाह ताला ने दिया है वो अपनी आँखों से अपनी औलाद को देखे हैं, बुढ़ापे की उम्र तक अपने वालिदैन को देखे हैं, पाए हैं, तो बड़े खुश नसीब हैं। उनकी खिदमत करके अल्लाह को खुश कर ले जाओ, जन्नत तुम्हारे घर पे चल कर आएगी। और अगर तुम अपने माँ बाप को पा करके उनके साथ बदतमीजी किए, उनके हुकूक को अदा नहीं किए, उनके तय अपनी जिम्मेदारियों को अदा नहीं किए, तो फिर उससे नालायक और बदबख्त औलाद कोई नहीं हो सकता। अल्लाह रब्बुल आलमीन से आखिर में दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम में से जिनके वालिदैन बाहयात हैं, अल्लाह ताला हम सबको उनकी खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए, उनके साथ हुस्न सलूक करने की तौफीक अता फरमाए, उनके एहसानात का एतराफ़ करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। और रब्बुल आलमीन हम में से जिनके वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं, रब्बुल आलमीन हमें उनके हक़ में दुआए खैर करने की, दुआए रहमत करने की, दुआए मग़फ़िरत करने की, बुलंदी दर्जात की दुआ करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला उनके वालिदैन के जो इस दुनिया से जा चुके हैं, रब्बुल आलमीन करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। अक़ूली क़ौली हादा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फॉरवर्ड कीजिए और बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे इस्लामिक वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।